सुबह 4 बजे का वक्त था। राजनपुर के कच्चे के जंगल में अचानक हेलीकॉप्टर्स की गूंज सुनाई देती। दर्जनों बख्तरबंद गाड़ियां और हजारों मुसल्ला जवान कच्चे के जंगलात में उतर रहे। 1500 फौजी, 300 रेंजर्स और 1600 पुलिस एहलकार। ये कोई सरहदी जंग नहीं थी, ना ही किसी दहशतगर्द तंजीम के खिलाफ कार्रवाई। ये ऑपरेशन सिर्फ एक शख्स के लिए थी, गुलाम रसूल उर्फ छोटू। लेकिन फिर अचानक वायरलेस पर एक आवाज आई, सर हमारे 24 एहलकार लापता हैं, 7 की लाशें मिली हैं। पूरे मुल्क में हलचल मच गई। ये आम डाकू नहीं, ये था छोटू गैंग, एक ऐसा गिरोह जिसने सिर्फ मासूम लोगों को ही नहीं बल्कि रियासती इदारों को भी यरगमाल बना लिया। अब सोचिए, एक गुलाम रसूल, तन्हा इंसान, इतना खौफनाक कैसे बन गया कि उसके लिए बाकायदा रियासत को ऑपरेशन ज़र्ब आहन लॉन्च करना पड़ा। जिस शख्स के नाम पर रियासत पाकिस्तान को फौजी ऑपरेशन करना पड़ा, वो कोई जनरल, सियासतदान या इंटरनेशनल माफिया का रुकन नहीं था। वो था गुलाम रसूल, मगर दुनिया उसे जानती है छोटू के नाम से। गुलाम रसूल को यह नाम बाबा लौंग की जानिब से दिया गया था, जो छोटू से पहले इस गिरोह के सरगना थे। छोटू तहसील रुजान के एक छोटे से गांव का रहायशी, बाखरानी मलक कबीले से ताल्लुक रखने वाला एक आम नौजवान था। इस दुश्वार गुजार और गरीब इलाके को सियासी जागीरदारों की सरजमीन और खानदानी गैरत के तनाजात वाला इलाका कहा जाता है। सियासतदान, पुलिस और डाकू सब एक दूसरे के मुफाद के मुहाफिज थे। कहानी यहाँ से नहीं शुरू होती कि वो डाकू कैसे बना। कहानी शुरू होती है 1988 में, जहाँ 13 साल का एक लड़का कश्मीर के ट्रक अड्डों पर चाय बेचता था, कभी खेतों में मजदूर। लेकिन इस गुर्बत ने उसे जुर्म के रास्ते पर नहीं डाला। असल कहानी कुछ और। इलाके में जमीन के झगड़ों के दौरान छोटू के बड़े भाई रसूल बख्श ने अपनी बरादरी का साथ दिया, जिस पर मुकदमा दर्ज हुआ और पुलिस ने इसे गिरफ्तार करके जेल भेज दिया। छोटू अक्सर अपने भाई से जेल में मुलाकात करते और मुकदमे की पैरवी के लिए भावलपुर जाया करता था। यही बात मुखालफिन को नागवार गुजरी। जब गुलाम रसूल ने पुलिस को रिश्वत न दी तो उस पर चोरी का झूठा मुकदमा बना दिया गया और सिर्फ 18 साल की उम्र में वो भी जेल पहुंच गया। जेल में उसकी मुलाकात अताउल्ला पार्टी और दीगर जराइम पेशा नासिर से हुई। वो उनका करीबी बन गया। उन्होंने खुद एक इंटरव्यू में बताया कि उनके एक भाई कबायली झगड़े की वजह से जेल गए और उनके वालिद और दूसरे भाई गिरफ्तारी से बचने के लिए फरार हो गए। उनकी गैर मौजूदगी में उनकी लगभग 12 एकड़ पर मुश्तमिल खानदानी अराजी पर उनके पड़ोसियों ने कब्जा कर लिया। जब गुलाम रसूल जेल से 2 साल बाद वापस आया तो उसने कानून के दरवाजे नहीं खटखटाए, बाबा लौंग के गिरोह में शमूलियत इख्तियार कर ली और बाद में उनके भाई भी उनके साथ मिल गए थे। जहां से एक आम गुलाम रसूल छोटू गैंग का सुल्तान बनने जा रहा था। बाबा लौंग के जाने के बाद गुलाम रसूल ने कच्चे के जंगलात में एक नया निजाम कायम किया। ये कोई आम जराइम पेशा गिरोह नहीं था, ये था एक पूरा गैंग जो रियासत के अंदर एक रियासत बन चुका था। इब्तिदा में सिर्फ जमीन वापस लेने का मामला था, फिर ये अगवा बराए तावान, भत्ताखोरी और पुलिस मुकाबलों तक जा पहुंचा। छोटू ने अपने इर्द गिर्द सैकड़ों अफराद जमा कर, हर एक तरबियत याफ्ता, मुसल्ला और वफादार। उनके पास न सिर्फ जदीद असलहा था बल्कि वो जीपीएस से बचने और दरियाई रास्तों से गायब होने के तरीके भी जानते थे। पुलिस उनके इलाके में दाखिल होती तो या वापस न आती या फिर लाश बनकर निकलती। कच्चे जमाल, कच्चे मोरू और दरियाए सिंध के बीचों बीच उभरता हुआ एक जजीरा जो 2010 के सैलाब के बाद वजूद में आया। छोटू गैंग ने इसे अपनी पनाहगाह बना लिया। लोगों ने इसे नाम दिया छोटू जजीरा। 10 किलोमीटर लंबा,
3 کلومیٹر چوڑا، جنگل، پانی اور خوف کی ایک مملکت۔ یہاں بھینسیں بھی تھی، گندم کا ذخیرہ بھی، اور بندوق بردار پہرے دار بھی۔ یہ علاقہ جنوبی پنجاب، سندھ، بلوچستان اور قبائلی علاقوں کے سنگم پر واقع تھا، اور یہی جغرافیہ چھوٹو کی سب سے بڑی طاقت بن گیا۔ وقت گزرتا گیا اور اب صرف چھوٹو ہی نہیں، دیگر گروہ بھی اس نیٹ ورک میں شامل ہو چکے تھے۔ خالد گینگ، اسحاق گینگ، لنڈ سکھانی اور جاکھا گینگ۔ یہ اب صرف ایک ڈاکو کا گینگ نہیں تھا، یہ تھا کچے کا کارٹل، اور ریاست صرف فائلوں میں ان کے خلاف رپورٹس لکھتی رہی۔ کچے کے جنگلات سے جسے بھی اٹھایا جاتا، اس کی رہائی صرف لاکھوں روپے کے بدلے ممکن تھی۔ اس نے اپنے نیٹ ورک کو پھیلایا، سیاسی جاگیرداروں سے تعلقات، مقامی سرداروں کے ساتھ سودے، اور سمگلروں سے جدید اسلحے کی فراہمی۔ کچے کے علاقے میں اسلحہ، رقوم اور آدمی سب اس کے حکم پر۔ اپریل 2016، راجن پور کچے کا علاقہ۔ پولیس نے فیصلہ کیا کہ اب وقت آ گیا ہے چھوٹو گینگ کو کچلنے کا۔ درجنوں اہلکاروں نے کچے کا محاصرہ کیا۔ سب کو یقین تھا کہ یہ ایک عام کارروائی ہوگی، چند گھنٹوں میں سب ختم۔ لیکن پھر اچانک جنگل گونج اٹھا۔ چھوٹو گینگ نے زمین، دریا اور گھنے درختوں کو اپنی ڈھال بنا کر پولیس پر جھپٹا مارا۔ چند لمحوں میں 7 پولیس اہلکار گولیوں سے چھلنی ہو کر زمین پر گر گئے، باقیوں کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ لیکن اصل دہشت تو ابھی باقی تھی۔ چھوٹو گینگ نے 24 پولیس اہلکاروں کو یرغمال بنا لیا، انہیں رسیوں سے باندھ کر کچے کے جنگل میں گھسیٹ لے گئے، اور پھر یہ خبر پورے ملک میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ موجودہ آپریشن میں 7 پولیس والوں کی شہادت اور 24 اہلکاروں کے یرغمال بننے کے بعد اب چھوٹو فوج کے گھیرے میں ہے۔ سوچئے، پولیس جس پر عوام کو تحفظ کا بھروسہ، وہ خود ایک ڈاکو گینگ کے ہاتھوں قیدی بن گئی۔ یہ صرف ایک واردات نہیں تھی، یہ براہ راست ریاست کو چیلنج تھا۔ اب حکومت کے پاس صرف ایک ہی راستہ بچا تھا۔ ریاست نے فیصلہ کیا کہ جنگ عام پولیس یا رینجرز کے بس کی بات نہیں۔ چھوٹو کو ختم کرنے کے لیے فوج کو میدان میں اترنا ہوگا، اور یوں آغاز ہوا آپریشن ضرب آہن۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایک مقامی گینگ کو ختم کرنے کے لیے فوج، رینجرز اور پولیس تینوں ایک ساتھ میدان میں اترے۔ 1500 فوجی، 300 رینجرز اور 1600 پولیس اہلکار کچے کے جنگل میں داخل۔ بختر بند گاڑی، جدید اسلحہ، فضائی نگرانی۔ یہ کوئی عام آپریشن نہیں تھا، یہ ایک جنگ تھی، ایک ایسے دشمن کے خلاف جو نہ ریاست تھا نہ دہشت گرد تنظیم، لیکن پھر بھی اتنا خطرناک تھا کہ ریاست کو فوجی طاقت استعمال کرنا پڑی۔ چھوٹو جزیرے کو مکمل گھیرے میں لے لیا گیا، ہر راستے پر اہلکار، ہر گاؤں میں نگرانی، اور فضاؤں میں ہیلی کاپٹرز۔ آپریشن ضرب آہن کے آغاز کے بعد چھوٹو گینگ نے شدید مزاحمت کی۔ دریا کے اطراف پوزیشنز، کشتیوں کے ذریعے نقل و حرکت، اور چھوٹو جزیرے کی فطری رکاوٹیں، یہ سب فورسز کے لیے ایک چیلنج بن گئی۔ مگر اس بار ریاست نے فیصلہ کر لیا تھا کہ پیچھے نہیں ہٹنا۔ جدید ڈرونز، تھرمل کیمرے، ہیلی کاپٹرز، چھوٹو گینگ کے لیے بچنے کا کوئی راستہ نہ رہا۔ اور پھر کئی دن کی گولہ باری، مزاحمت اور لاشوں کے بعد وہ لمحہ آیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ غلام رسول عرف چھوٹو نے سرنڈر کر دیا، اپنے بیوی بچوں سمیت۔ چھوٹو اور اس کے ساتھیوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ یرغمال بنائے گئے تمام اہلکار بازیاب ہوئے۔ مارچ 2019 میں ملتان کی ایک اینٹی ٹیررزم کورٹ نے اسے اپنے 20 ساتھیوں سمیت موت کی سزا سنائی۔ اس سزا کے علاوہ ہر مجرم پر 6.2 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا، اور اس سے پہلے ایک اور مقدمے میں پولیس اہلکاروں کے قتل پر غلام رسول کو 298 سال قید کی سزا بھی سنائی جا چکی تھی۔ یوں چھوٹو گینگ کا خوف ختم ہوا، لیکن سوال باقی ہے، کیا واقعی چھوٹو گینگ ختم ہو گیا، یا وہی محرومیاں، وہی ناانصافیاں کل کو کسی نئے چھوٹو کو جنم دیں گی؟ دوستو، آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔